أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أي أم آرت جمشيد خان أفريدي أدوب بريمير 6.5 كمبليت أردو ترينينج کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پچھلے لیسن میں ہم نے پڑھا تھا کہ ہم سواتی افیکس کو کس طرح انسٹال کریں گے اور اس کو یوز کس طرح کریں گے. آج ہم ویرنچی 3D افیکس کو انسٹال کریں گے, ٹھیک ہے, یا ان کا سیٹ اپ ہے, ٹھیک ہے. اس کو اپنے اوپن کریں کیونکہ یہ ٹیم لے رہا ہے, اسی وجہ سے میں نے آلریڈی اوپن کیا ہوا ہے. تو اس کو آپ نے نیکسٹ کرنا ہے, ایگری کرنا ہے, پھر نیکسٹ کرنا ہے. یہاں سے اس کو آپ نے یہ ان کا یہ ای میل ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے کاپی کر لینا ہے اور یہاں پہ پیسٹ کر دینا ہے اور نیکسٹ کر دینا ہے. کچھ مسئلہ کر رہا ہے, کیا مسئلہ ہے جی؟ یہ انسٹال ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. پہلے کچھ مسئلہ کر رہا تھا. یہ بھی تھوڑا سا ٹائم لے گا, میں ویڈیو کو تھوڑا سا سٹاپ کر لیتا ہوں, بس تھوڑا سا ہی رہ گیا کیونکہ ٹائم لیتا ہے, اسی وجہ سے میں نے ریکارڈنگ سٹاپ کیا تھا. تو اس کے بعد ہم اس کا کوئی اور بھی انسٹالیشن کریں گے. یہ جو ڈاؤٹ پوائنٹ ایکسپلور کے لیے یہ بھی ہے, یہ انشاءاللہ یہ بھی اگلے ٹیوٹوریل میں انشاءاللہ ہم اس کا بھی انسٹالیشن کرتے ہیں. یہ تقریباً پانچ افیکٹس ہیں جو کہ کچھ ہالی ووڈ میں یوز ہوتے اور کچھ ایکسپلور میں. اس کو فنش کر دے, اس کے بعد ہم ایڈوب پریمیئر کو اوپن کر لیتے ہیں. ٹاپ پریمیئر اوپن ہو گیا, کوئی سا دو پکچر میں امپورٹ کر لیتا ہوں اس میں اور یہاں پہ ایک رکھ لیتا ہوں, دوسرا یہاں پہ رکھ لیتا ہوں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم جاتے ہیں ایکسپلورٹ فرو میں جاتے ہیں. اس پہ ڈبل کلک کریں, تو جب ہم کمپیوٹر کو ریسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ یہ شو ہو جائے گا, اور اگلے ٹیوٹوریل میں ہم انشاءاللہ اور بھی انسٹالیشن کریں گے. تو مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.